اوا ٹھیک لگے مائی کس چھ مین ات مائی بنی اندری کن سر بنی اس اگر چھ بوزا نہ راتس کمی چھ اس لاڑن نہ چوت رود نہ تمن اور وے کوئی کسٹمر کی ارتھ پھسائی تا کر نی اس ہر بعد نہ ہلو تے میں وے چھ بے مائی تھی موبائل اصل بوت ون カリールガンダルバリ。サラムアレイコラムトラヒブラカタウ。ブシャサルバニーカチュドマネニ。エルキワバチシャサルバニーカチュドマネニ。メマバニョカイテルガンダルバリ。ツナバタワン。ヤツナバドウォッコダヤン。イキワナバジドマム。イニワサー Google アステクエリア。カイテルガンダル。Hello, assalamu alaikum. ワレイコスラム。ワチベ。アムジカレオバカロ。ソロスパソロスパ。करो ना अब ओ करो ना पहले मेरे को बकरो पगी करो मां अरे मां समझ रहे हो आप समझ रहे हो मैं शिव खुद अल्लाह पाक का सब मगले में जा रहे मैं क्या बत बात आ रही है शायद मगर तो से ना सॉरी मैं को तुम प्रॉब्लम से सर मगर सॉरी गलती से तुम दोस्त ने से मैं दो मिशकता से मुझे बस भाई मैं शुक्र السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت اصل وانی کچھ مانانی امید سری بس سری گھر اصل اصل پٹی اتھا پٹ ترا وہ گاڑی گپن تروڑے اتھا پڑا اتھا پٹ ترا باکس تروڑے اک اک ترا باکس تروڑے کی اس بہتن اتھا جب یال مین کا بوجوا ترا وہ نے کی گاڑی گپرا تروڑے ترا وہ تروڑے واو ویری ڈینجرس دار نہ دوبار کر دے نن باقی تھو ان کے یہی سے بتاتا ہوں سب آپ کا نام کیا ہے آپ کہاں پہ رہتے ہو کیا کرتے ہو ٹھیک ہے جب میں نے آپ کو یہی سے بول دیا I'm from and life is your minor خدایا صاحب ہاں کام چھو انسان ہے شیطہ کم چھو پہ یہ فون کرو اکبر فون تبن سیلی تیا کرو ہائی میرو جے کرنائی ہر دچھے روزن کو چونڈ برنوئی ہر دچھے روزن کو چونڈ برنوئی تم پاگل واگل کے تئی بات چھس کے ون تئی پیوم خیالی وین کو سئی بات کھم بال یار وین کو سئی بات کھم بال یار بوزوا سانی جائے پتی کن وزول تماشے بب دپن کسی بدماشے اس کورس مان ژ دمے کورس کس چھ کرن کار چھ کس ڈریم رٹ کورس کیا چھ خبر پائی نہیں بچے ہاں کل کے چھ ایگزام کے یہ نہ پاسے تو شروع شروع بھی چھ ایگزام کورس کس چھ کرن پائی نہ موج میں نو تو توئی نہیں او یا چھ بی اتس پتہ یہ سسٹم اتو سو لانتا اچھا یہ کتاب کس کس چھ بنا موج میں نو پائی من میں نہ اچھا انگلش تر بھی چھ پائی دی کم سن گرس مول گوت زبان آج کل پرائیویٹ سکولوں میں میڈموں کی عمر اتنی کم ہوتی ہے دوستو کہ بچے پڑھنے کے بجائے میڈم کو پھنسانے کے جگاڑ میں لگے رہتے ہیں